نعمتوں پہ برکت کی دعائیں دیجیے، حسد مت کیجیے۔ تو حسد کرنا مومن کے خلاف، اور حسد ایک ایسا گناہ ہے معلوم آپ کو، یہ نہ صرف گناہوں میں اضافہ کرتا ہے بلکہ نیکیوں کو بھی چاڑ جاتا ہے، پوری برباد کر دیتا ہے۔ گناہوں کی قسمیں ہوتی ہے، ایک گناہ ہوتا ہے گناہ کرنے کا، گناہ ملتا ہے، نیکی اپنی جگہ چلتی ہے۔ حسد ایک ایسا گناہ ہے جو گناہ بھی دیتا ہے اور نیکیوں کو بھی کم کر دیتا ہے، دیمک کھا جاتا ہے نیکیوں کو۔ ٹھیک، اسی طرح جو مومن